अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको हमारे चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है डिप्रेशन। डिप्रेशन क्या होता है और ये क्यों होता है, इसकी क्या क्या वजूहात होती हैं और डिप्रेशन के साइन एंड सिम्टम्स क्या होते हैं और इसका ट्रीटमेंट आज हम इस वीडियो में सारी इंशाल्लाह बात करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक उनकी एक रिसर्च है जिसमें से उन्होंने डिफरेंट कंट्री से 1 करोड़ लोगों के ऊपर ये रिसर्च की। उस 1 करोड़ लोगों में तकरीबन ऑलमोस्ट जो है 45 लाख से 55 लाख तक लोगों को डिप्रेशन की बीमारी थी। ये तो वो रिसर्च थी जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने की। दोस्तों, आपके मेरे इर्द गिर्द कितने लोग हैं जो डिप्रेशन का शिकार हैं मगर वो बताते नहीं हैं। वो इसलिए नहीं बताते कि उनको पता है अगर हम ये अपनी ये बीमारी किसी को बताएंगे तो लोग हमारा मजाक उड़ाएंगे। क्यों? क्योंकि ये हालत इस तरह की होती है कि इंसान समझता है शायद वो पागलपन का शिकार हो रहा है, शायद उसे पागलपन के दौरे पड़ रहे हैं, या उसका जो ज़हनी हालत है वो उसको ज़हनी मरीज बना रही है। आने वाले दिनों में या आने वाले वक्त में वो खुद को एक पागल खाने में देखता है। लिहाजा ये चीज़ जो होती है जब इंसान के साथ हो रही होती है उसको कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि वो क्या कर रहा है, वो उसके साथ क्या हो रहा है। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हम डिप्रेशन की वजूहात के बारे में कि डिप्रेशन की रीजंस क्या होती हैं। फर्ज करें आप एक ही परेशानी को लेके बहुत ज़्यादा दिनों तक परेशान रहते हैं तो वो आपकी डिप्रेशन की शक्ल इख्तियार कर लेती है। नंबर 2, अगर आपके दिमाग में हार्मोन्स डिस्टर्ब हुए हैं, या तो उनकी ज़्यादती है या तो उनकी कमी है। नंबर 3 पे है आपकी मेडिकल कंडीशन। और नंबर 4 वेरी इंपॉर्टेंट, आपके घरेलू हालात। दोस्तों, जिन लोगों के घरेलू हालात अच्छे नहीं होते, जो गुर्बत की लाइन में जी रहे होते हैं, जो गुर्बत की जिंदगी जी रहे होते हैं, वो इस बीमारी का शिकार होते ही होते हैं। 5वीं चीज जेनेटिकली, कुछ लोगों के ये जेनेटिकली आ रहा होता है, यानी कि फर्ज करें किसी के वालिद को ये बीमारी थी तो उसके अगर 5 बच्चे हैं तो 5 में से किसी एक को ये बीमारी ही होती है। इसके अलावा भी दोस्तों इसकी कुछ और वजूहात भी हो सकती हैं, लेकिन वो आपकी कंडीशन को देख के अंदाज़ा किया जा सकता है कि आपको क्या वजह हो रही है जिस वजह से आपको ये बीमारी शुरू हुई है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके साइन एंड सिम्टम्स की। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि बहुत ज़्यादा अगर आप परेशान रहते हैं किसी चीज़ को लेके तो वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो डिप्रेशन की शक्ल इख्तियार करती है। इस बीमारी में इंसान हर वक्त परेशान रहता है बिला किसी वजह के। हर वक्त इंसान के ऊपर मायूसी की कैफियत तारी रहती है। ज़रा बात पे उसे गुस्सा आता है, उसको पूरी रात नींद नहीं आती, नींद आ भी जाए तो बार बार आंख खुल जाती है। नींद ना पूरा होने की वजह से दिन भर उसके सर में दर्द रहता है, उसका जिस्म टूटता रहता है, थका थका सा, जैसे उसके जिस्म में एनर्जी है ही नहीं। वो खाता भी है तो उसको जैसे लगता ही नहीं। उसका पेट बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रहता है, सर में दर्द रहता है, खुशी जैसे ज़िंदगी से ख़त्म हो जाती है। हर बात को मनफी अंदाज में लेना शुरू कर देते हैं ऐसे इंसान। हर चीज़ से दिलचस्पी ख़त्म हो जाती है, ज़िंदगी से बेजारी, आवाज़ारी, और ज़रा बात पे ज़रा परेशानी पे मौत की दुआ कि अल्लाह मैं मर जाऊँ, या अल्लाह तूने मुझे क्यों बनाया, मैं क्यों इस ज़िंदगी में आया, क्या दुनिया की सारी परेशानियां मेरे ही नसीब में थी। ऐसे लोगों को भूख बहुत कम लगती है और यूरिन बहुत ज़्यादा आता है। इंसान गुमसुम चुपचाप बस अपनी धुन में मगन, अंदर ही अंदर जलता रहता है। डिप्रेशन की वजह से आपके बाल बहुत ज़्यादा गिरना शुरू हो जाते हैं, वक्त से पहले आपके चेहरे पे झुर्रियाँ आना शुरू हो जाती हैं, पिंपल्स, स्कार्स, एक्नी, फेस लाइंस, इन सब में जो है वो एंजाइटी और डिप्रेशन, टेंशन, फियर, इन सब का बहुत बड़ा अमल दखल है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके इलाज की, इसका ट्रीटमेंट। देखिए, मैं आपको किसी सूरत भी मेडिसिन रिकमेंड नहीं करूँगा, बट आपकी कंडीशन पे डिपेंड करता है कि आपकी कंडीशन किस तरह की हो गई है, आप इस बीमारी की वजह से कितने ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं। लेकिन मैं एक चीज़ पे बिलीव करता हूँ, अल्लाह ताला ने इंसान को इतना स्ट्रॉन्ग बनाया है कि वो जिस कंडीशन में भी हो वो चाहे तो इस कंडीशन से लड़ सकता है। बस एक बार उसको अपने अंदर लड़ने की हिम्मत, सलाहियत, ताकत पैदा करनी है। अगर आप समझते हैं आप इस प्रॉब्लम से लड़ना चाहते हैं, निकलना चाहते हैं, तो बिलीव मी आप निकल सकते हैं। कैसे? कुछ बातों पे अमल करके। और
اس کے علاوہ اگر آپ کو کہیں میری ہیلپ کی ضرورت ہے، میں فری آف کاسٹ آپ کے لیے حاضر ہوں۔ آپ مجھ سے ای میل کے ذریعے رابطہ کرتے ہیں، مجھے اب اپنی پوری پرابلم بتائیں، انشاءاللہ العزیز میں آپ کو اس پرابلم کا ممکنہ حل بتاؤں گا انشاءاللہ، اور آپ اس پرابلم سے نکل آئیں گے انشاءاللہ۔ میں بھی نکلا ہوں، میں بھی زندگی میں نکلا ہوں، اور میرے کیس میں تو یہ بہت زیادہ تھا، لیکن میں آپ کے سامنے بول رہا ہوں ٹریٹمنٹ جو ہے اس کا بہت زیادہ سمپل ہے۔ خود کو جتنا ہو سکے مصروف رکھیں، جتنا ہو سکے، یعنی کہ خود کو فارغ نہ بیٹھنے دیں۔ سانس، لمبی سے لمبی سانس لیں۔ آپ نوٹ کیجئے گا، آپ ڈپریشن میں ہوں، انزائٹی میں ہوں، کسی بھی طرح کے فیئر میں ہوں یا مینٹل ڈس آرڈر میں ہوں، یہ چیزیں جو ہیں وہ سب سے پہلے جو اثر انداز ہوتی ہیں وہ آپ کی سانس پہ ہوتی ہے۔ آپ کو سانس کی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ لمبی لمبی سانسوں کی پریکٹس کریں۔ ناک سے سانس لیں، 30-40 سیکنڈز کے لیے ہولڈ کریں، پھر اسے منہ سے چھوڑ دیں۔ یہ پریکٹس آپ ایک دن میں 3 سے 4 بار کریں، اور ہر دفعہ آپ 20 سے 25 دفعہ یہ کریں۔ باقی نماز آپ نے ریگولر پڑھنی ہے، قرآن آپ نے ریگولر پڑھنا ہے، اور جتنا زیادہ ہو سکے آپ چیریٹی کریں، کیونکہ ذہنی دباؤ، ذہنی ٹینشن، ڈپریشن، پریشانی انسان کو ہمیشہ تبھی آتی ہے جب وہ اللہ تعالیٰ سے دور ہوتا ہے۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہوتے ہیں وہ پریشانی میں بھی پریشان نہیں ہوتے۔ باقی دوستو، پریشانیاں تو زندگی کا حصہ ہے، ان کو لے کے پریشان ہونا چھوڑ دیں، خوش ہونا سیکھ لیں۔ بلیو می، میں نے زندگی میں پریشانی میں جتنا کچھ کھویا ہے، میں اب ان چیزوں پہ ہنستا ہوں کہ یار میں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اتنا پریشان ہو جاتا تھا، جو باتیں پریشان ہوتی بھی نہیں، کرتی بھی نہیں تھی، میں ان پہ بھی پریشان ہو جاتا تھا۔ اینی ہاؤ، اٹس اے پارٹ آف لائف کہ آپ کے پاس جب کوئی آپ کو سمجھانے والا نہیں ہوتا، کوئی بتانے والا نہیں ہوتا، تو آپ پریشانی ہوتے ہو، کیونکہ آپ اس کیفیت میں کسی کو کچھ بتاتے نہیں ہو، اپنے اندر ہی اپنے تک ہی رکھتے ہو۔ لیکن ڈونٹ وری، میں ہوں، آپ مجھ تک اپنا مسئلہ شیئر کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ میں پوسیبل سلوشن اس کا بتانے کی آپ کو پوری کوشش کروں گا۔ باقی مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں جب وہ مجھ سے بات کرتے ہیں تو ان کی انزائٹی، ڈپریشن، ان کی جو کسی طرح کی جو مینٹل پرابلم ہوتی ہے اس میں کافی کمی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ مطلب جب وہ مجھے ای میل کرتے ہیں اور جب میں ان کو رپلائی بیک کرتا ہوں تو ان سے میرا جواب پڑھ کے ان کو کافی جو ہے وہ حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ یہ اس طرح کیوں ہوتا ہے؟ ویل، اس کی ایک ریزن ہے، آپ کو ایک ایسا انسان چاہیے ہوتا ہے جو آپ کو سنے، جو آپ کو سمجھے، اور اس مسئلے سے آپ کو نکالنے کی کوشش کرے۔ تو میں کیا کرتا ہوں، میں آپ کو سنتا ہوں، آپ کو سمجھتا ہوں، آپ کو اس مسئلے کا حل بتانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اس لیے آپ کو میری بات جو ہے وہ اچھی لگتی ہے، آپ کو سمجھ میں آتی ہے، آپ اس بات کو لے کے اپنے مائنڈ میں، اپنی ذات میں جو ہے وہ ریلیکس فیل کرتے ہیں۔ تو یہ اس میں میرا کمال نہیں ہے، اس میں کمال ہے صرف اس چیز کا جو چیز آپ کو ریکوائر ہے۔ باقی انشاءاللہ العزیز میں نے ویب سائٹ بنائی ہوئی ہے، آپ میری ویب سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں۔ میں ایک کاؤنسلنگ ٹائپ چیز کرنا چاہ رہا ہوں، میں ایسے لوگوں کی سٹوریز لینا چاہ رہا ہوں جو انزائٹی میں تھے، ڈپریشن میں تھے، ذہنی بیماری میں تھے، لیکن کچھ ٹیکنیکس یوز کر کے وہ اس ڈپریشن سے، اس انزائٹی سے نکلے۔ اس سے کیا ہوگا، جب آپ ان کی سٹوریز پڑھیں گے، جو لوگ سفر کر رہے ہیں اس پرابلم میں، جب وہ ان کی سٹوریز پڑھیں گے تو ان کو ایک موٹیویشن ملے گی، وہ بھی اس پرابلم سے نکلنے کی کوشش کریں گے، جیسے میں خود ہوں۔ بلیو می، مجھے لوگ اکثر دیکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار تم تو لگتا ہی نہیں کہ تم پریشان بھی ہوتے ہو۔ میں کیوں نہیں پریشان ہوتا؟ میں اپنی پریشانی کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیتا۔ مجھے پریشانی آتی ہے، میں کہتا ہوں اوکے ٹھیک ہے، میں 1 منٹ کے لیے، 1 سیکنڈ کے لیے وداؤٹ اینی ریئیکٹ کیے میں خود کو نارمل کرتا ہوں۔ سب سے پہلے میں کہتا ہوں اچھا پرابلم آ گئی ہے، چلو اب اس کا کیا سولوشن ہو سکتا ہے، اس اسٹیٹ میں میں میکسیمم بیسٹ کیا کر سکتا ہوں۔ میں میکسیمم بیسٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ میں میکسیمم بیسٹ کیا کروں کہ میں اس پریشانی کو کم سے کم کر کے اس پریشانی سے نکل سکوں۔ اور دوستوں، میں یہی چیز آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہوں، یہی ایک چیز مجھے دے دو۔ پریشانی آئے وداؤٹ اینی ریئیکشن، تھوڑی دیر بیٹھو، سوچو اس کا کیا سولوشن ہو سکتا ہے، میں کس طرح اس پریشانی سے نکل سکتا ہوں۔ دیکھو، پریشانی از اے پارٹ آف لائف، تم نہیں روک سکتے، میں نہیں روک سکتا، اس دنیا میں کوئی انسان نہیں جو پریشانیوں کو آنے سے روک سکے۔ ہاں، ہم اپنی ذات کو روک سکتے ہیں پریشان ہونے سے۔ ہم نے کیا کرنا ہے، اپنی ذات پہ کام کرنا ہے کہ ہم نے خود کو پریشان نہیں ہونا۔ اگر ڈپریشن ہے، اوکے اٹس اوکے، کوئی مسئلہ نہیں، ہم ڈپریشن سے نکل سکتے ہیں۔ دنیا میں کوئی ایسی بیماری نہیں ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے علاج نہ بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اتنا سٹرونگ کیا ہے کہ وہ اپنی ذہنی بیماری کا علاج خود میں ہی ڈھونڈ سکتا ہے، بس اس کو تھوڑی سی اس کو ایفرٹ کرنی ہے۔ آپ کو ایفرٹ کرنی ہے، میں آپ کا ساتھ دوں گا، باقی اللہ تعالیٰ کرم کریں گے، اللہ تعالیٰ مدد فرمائیں گے، تو انشاءاللہ آپ اس بیماری سے نکل آئیں گے۔ امید کرتا ہوں دوستوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔
बाकी इस वीडियो को अपने दोस्तों, यारों, रिश्तेदारों तक ज़रूर पहुंचाइएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा और मेरे लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा यार। राइट नाउ मुझे आपकी दुआओं की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लाह ताला मेरी और आपकी सबकी परेशानियां दूर फरमाए। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।